उनको भी पता है। मुझे लगता है साल एक हो गया आपकी मियां साहब से मुलाकात नहीं, वरना आप उनको भी बता देते। किसको? मियां नवाज शरीफ साहब। देखिए मियां नवाज शरीफ साहब को मैं जब चाहूं मिल लूं। आखिरी बार कब मिले? लोगों को छोड़ दें जिन्होंने इस्लामाबाद में हमला किया, उन लोगों को छोड़ कब दें। किया इस्लामाबाद में? 26 नवंबर को। ठीक है जी। सब गोलियां आप चलाते हैं, हमले वो करते हैं। कमाल है। उधर जो 14 है उनको भी जन्नत में जगह, क्योंकि दिल से वेपन साथ लेके आए थे। अच्छा। मैं तो एक पॉलिटिकल वर्कर हूं। मैंने जो सुना आपके वजीर आजम, नाइब वजीर आजम को, उन्होंने कहा जनाब हमें तो ब्रीफ, पहले आपके इंटीरियर मिनिस्टर ने कहा कोई फायरिंग नहीं हुई, फिर उन्होंने कहा नहीं हमें ब्रीफिंग दी गई है कि फायरिंग हमने की है। नहीं इस तरह। अब आप काशिफ इस तरह हुआ 1.5 महीने बाद आप नया मौकफ लेकर काशिफ वो कह रहे थे इस्लामाबाद पे आपका कब्जा है कि उन्होंने हमला किया। नहीं सवाल छोड़ देना, किसी को समझ नहीं आ रही। बादशाह लोग हैं वो। इस्लामाबाद के जो कब्जा है वो आपके पास है इस वक्त? किसके पास है? मतलब आपके पास, उन्होंने अगर हमला किया तो कब्जे में आपके कब्जे में था ना इस्लामाबाद? किसके? इस्लामाबाद पे आपका कब्जा? पाकिस्तान पे हमारा कब्जा है। अब आप ये तो जमहूरियतों में कब्जे नहीं होते हैं। कब्जे से मुराद हमारी हुकूमत है। पहले आप हनीफ अब्बासी की बदमाशियां सुने कि पूरे पाकिस्तान के ऊपर हमारा कब्जा है, यानी कि इसकी बात में आप चेक करना है कि बदमाशी किस तरीके से वो धौंस दबड़ दिखा रहे हैं। पहले आप ये पूरी वीडियो देखें, फिर थोड़ी सी गुफ्तगू करते हैं। उनको भी पता है। मुझे लगता है साल एक हो गया आपकी मियां साहब से मुलाकात नहीं, वरना आप उनको भी बता देते। किसको? मियां नवाज शरीफ साहब। देखिए मियां नवाज शरीफ साहब को मैं जब चाहूं मिल लूं। आखिरी बार कब मिले? ठीक है ना, मैंने तो पहले भी वजाहत की। अब आप ये देखें ना, खुर्रम साहब ने बात की या किसी और ने बात की, मैं सवाल पूछ रहा हूँ कब मिले? मैं बताता हूँ ना, मैं तो इलेक्शन में मिलता हूँ ना। अच्छा, साल हो गया इलेक्शन। ठीक है ना जी। अच्छा, और इसलिए साल हो गया आपसे नहीं, अब नहीं, उसके बाद हमारे 3 मुलाकात। लेकिन अगर ये कहें कि हमारे उन लोगों को छोड़ दें जिन्होंने इस्लामाबाद में हमला किया, उन लोगों को छोड़ दें। कब किया इस्लामाबाद? 26 नवंबर को। ठीक है जी। सब गोलियां आप चलाते हैं, हमले वो करते हैं। कमाल है। काशिफ साहब, मैं आप बहुत सीजनड जर्नलिस्ट, आप ठीक सीजनड जर्नलिस्ट हैं। अब जो 4, आपको पता है रेंजर्स के 3 नहीं 4 शोहदा हो गए हैं, और एक कांस्टेबल। नहीं, अल्लाह उस जन्नत इस तरह नहीं, दिल से कि अल्लाह ताला उन शोहदा को जन्नत फिरदौस में जगह था। उधर जो 14 है उनको भी जन्नत में जगह, क्योंकि ये वेपन साथ लेके आए थे। अच्छा। मैं तो एक पॉलिटिकल वर्कर हूं। मैंने जो सुना आपके वजीर आजम, नाइब वजीर आजम को, उन्होंने कहा जनाब हमें तो ब्रीफ, पहले आपके इंटीरियर मिनिस्टर ने कहा कोई फायरिंग नहीं हुई, फिर उन्होंने कहा नहीं हमें ब्रीफिंग दी गई है कि फायरिंग हमने की है। नहीं इस तरह। अब आप काशिफ इस तरह हुआ 1.5 महीने बाद आप नया मौकफ लेकर इस्लामाबाद पे आपका कब्जा है कि उन्होंने हमला किया। नहीं सवाल छोड़ देना, किसी को समझ नहीं आ रही। बादशाह लोग हैं वो, उस पे छोड़। फिर उन्होंने एडजस्ट किए ना अपने नंबर आके 12-14 पे अब आ गए। मैं ये जानना चाहता हूँ, जब आप कहते हैं कि उन्होंने इस्लामाबाद पे हमला किया, इस्लामाबाद के जो कब्जा है वो आपके पास है इस वक्त? किसके पास है? मतलब आपके पास, उन्होंने अगर हमला किया तो कब्जे में आपके कब्जे में था ना इस्लामाबाद? किसके? इस्लामाबाद पे आपका कब्जा? पाकिस्तान पे हमारा कब्जा है। अब आप ये तो जमहूरियतों में कब्जे नहीं होते हैं। कब्जे से मुराद हमारी हुकूमत है। ये वो राइट होता है जो आप अवाम के बिहाफ पे आपको दिया जाता है। मैंने अवाम के बिहाफ पे कहा कि पूरे पाकिस्तान के ऊपर हमारी हुकूमत है। कब्जे का कहा ना, क्योंकि हुकूमत आपका क्या ये राइट होगा एज ऑपोजिशन आप इस्लामाबाद आके एहतजाज कर सकें? क्यों नहीं होगा? उनका नहीं? हाँ, उनका इसलिए नहीं है। ठहरे, जैसे कहता हूँ 9 मई वाले ये जो जिनको सजाएं हुई हैं, ये तो बच्चे थे बेचारे। कल्प्रिट तो जो असल है मंसूबा साज हैं। जब बात भाई साहब इसके वापस आ जाए 9 मई से आप फिर मुझे बात में आपकी तरह मान भी लूं, अगर ये बताएं कि क्या किसी सियासी जमात का इस्लामाबाद आना आपको इतना गिरान गुजरता है कि आप कहते हैं हम गोलियां चलाएंगे? नो, हम इतना फायरिंग करें 5 मिनट में ये कर दें? आपके इंटीरियर मिनिस्टर के बयान है ये सारे। काशिफ, मैं अपनी बात कर रहा हूं ना, पहले सुन लेना मेरी बात। आपने जो सवाल किया उसका जवाब आपको ना मिले तो फिर आप मुझे कहें यार क्या ऐसे तुम यहाँ पे अलग आपको पता मॉडल टाउन कौन से शहर में? यार देखें अब आप पूछ रहा हूँ। अच्छा, फिर आप ही सवाल कर ले, आप ही जवाब दे दें। अभी मेरे पे थोड़ा सा मतलब कि वैसे ही कर लेना, ट्रस्ट करूँ, बरादरी का ही बदल का ख्याल कर ले। बरादरी की वजह से नहीं, मतलब बहुत ख्याल, आपको पता है इस बात का, बड़ा ख्याल। आप मेहरबानी फरमाए ना। देखिए, पहली बात यह है कि जब मैं अपने सूबे से पूरा फुल फ्लैज अपना पूरे फोर्सेस को साथ लेके, वेपन साथ लेके, क्रेनें साथ लेके, अपनी सारी सरकारी मशीनरी साथ लेके मैं इस्लामाबाद पे हमलावर हूं ना, ठीक है, तो मुझे जो मर्जी करें सर। मसला ये है, इसी तरह सेटल करने का तरीका क्या है? उनका क्लेम ये है कि गोलियां आपने चलाई। सुन ले सर, आगे भी जाना ना, हो रही बड़ी नहीं यार, तो फिर मैं और गल्ला भी करनी है। उनका क्लेम यह है कि गोलियां आपने चलाई, आपका क्लेम यह है कि वो हमलावर हुए। एक कमीशन बनाए जुडिशियल, उस जुडिशियल कमीशन को TOR ये दें, दो
کہ حملہ وہ تھے, گولیاں انہوں نے چلائی ہیں. یہ شوق بھی پورا ہو جائے گا, یہ شوق ان کا نہیں, لیکن یہ بات شوق کی نہیں ہے, یہ آپ لوگ کرتے ہی ہیں. پاکستان کی ابھی آپ نے جواب, ابھی آپ جواب ہی نہیں لے رہے. سر پہلا جواب یہ میں اپنی بات مکمل کروں گا کہ بیان بازی کے لیے ہم سپیس کھلی چھوڑ دیں, اسی انہوں جفیاں پاندے ہو جا کے پھر اگر وہ اتنا حملہ ہو رہا ہے اسلام آباد پہ, اڈا سلطان محمود غزنوی ہے, تو آپ کے انٹیریئر منسٹر کو کیا ضرورت ہے اس کے گلے لگنے کی؟ میری بات سنیں, ہندوستان کا اگر آ جائے گا پرائم منسٹر یا ہم ادھر چلے جائیں گے, ان جفی تو ڈالنی ہے, جفی نہیں ڈالنی. آپ ہر ایک کو جفی ڈال لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں اعظم درد, آپ میرا یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں اعظم درد آفیشیل. اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے, ہنستا بستا پھولوں کی طرح مہکتا ہوا رکھے, نماز 5 وقت ادا کیا کریں, والدین کی خدمت کرتے رہا کریں, ہمسایوں کا رکھے خاص خیال, ہمیشہ ہمیشہ حق اور سچ کی آواز کو بلند کرتے رہا کریں. ویڈیو آپ نے ملاحظہ کر لی جناب, یہ جو پوری پی ڈی ایم ہے, یقین کریں آپ کسی اور سے پوچھ لیں, میں خان صاحب کا سپاہی ہوں یا خان صاحب سے محبت کرتا ہوں, میری بات چھوڑ دیں, کسی اور سے پوچھیں, ان کا ٹوٹل الف سے لے کر یہ تک جو بھی ورکر ہوگا اس کی بدماشی, اس کی دھونس دبڑ, اور میں نے کہا پناہ خدا کی, یعنی کہ ان کے خون میں ایک قبضہ گروپ, جیسے وہ ایک نہیں ہوتا کہتے کہ یار آپ کس کی اولاد ہے, بدماشیوں کی اولاد ہے, یعنی کہ ایک قبضہ گروپ کا ان کے بلڈ میں جو ہے نا وہ ایک خون شامل ہے. یعنی کہ آپ نے گفتگو ملاحظہ کی کس طریقے سے ایک, حالانکہ اس عمر میں جا کے آدمی جو ہے وہ میچور ہوتا ہے, اس کی جو مثلاً وہ ظاہر ہے اب وہ قبر کی طرف جا رہا ہوتا ہے, تو اس کی آپ عمر دیکھیں کہ 70 سال کے قریب ہے, تو یہ کس طریقے سے یہ اپنا جو ایک پیغام ہے وہ پہنچا رہا ہے, پناہ خدا کی. یعنی کہ اگر آپ پروٹیسٹ کریں یا آپ احتجاج کریں, وہ جناب آپ کا رائٹ ہے, اور جو دوسری جماعتیں مثلاً پی ٹی آئی ہوگی یا کوئی بھی دوسری جماعت, یا پناہ خدا کی آپ کے سامنے ہے جناب. میں تو اس کی گفتگو سے حیران پریشان ہوں کہ اتنے بے غیرت قسم کے, بار بار یار یہ لفظ مجھے اچھا نہیں لگتا لیکن ہیں ہی بے غیرت قسم کے. میں نے کہا جناب آپ ان کا لیول چیک کریں, آپ نے ٹوٹل ویڈیو ملاحظہ کی کہ ان کی بے غیرتی کی انتہا ہے. آپ رانا ثناءاللہ کو دیکھیں, آپ ڈنٹونے کو سنتے بھی ہیں, دیکھتے بھی ہیں, اس کی پھرتیاں, اس کی بدماشیاں. وہ ہمارے پاس ایک ہے, ایک شخص, وہ 12 ماسی اس کو کہتے ہیں, پناہ خدا کی, یقین کر میری ہنسی نکل گئی ہے. تو یہ اس طرح کے کمینے لوگ, گھٹیا قسم کے لوگ, یہ یعنی کہ اپنے آپ کو ایک بدماشی کا ایک ٹیگ لگاتے ہیں کہ ہاں یہ بھی ایک ان کی بات ٹھیک ہے جناب, کہ جب ان کے ساتھ ادارے ہوں گے وہ چاہے جو کچھ, دیکھیں ماڈل ٹاؤن میں جو کچھ, تو عباسی صاحب جو بار بار سوال پوچھ رہے تھے, تو ان کا آپ پناہ خدا کی, یقین کریں مجھے تو ہائے ہائے شرمندگی ہوتی ہے. یعنی کہ اتنے بے غیرت قسم کے لوگ, اتنے بے غیرت بے حس, کہ ان کو غریب عوام کا, باقی جو اگر وہ اپنا احتجاج کریں, پروٹیسٹ کریں, تو ان کو وہ کوئی نہیں ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ جناب بس ہم, ان کا اصل میں یہ ہے جناب کہ ان کے ساتھ جو ہو رہا ہے, ظاہر ہے انہوں نے ریئیکٹ تو کرنا ہے. کیا ہو رہا ہے جناب کہ آپ دیکھیں کہ ان کا جو ایک لیول ہے وہ تو جہاں جاتے ہیں وہیں پہ چور چور کے نعرے, یہ محلے میں, یہ گلی میں, یہ جلسہ جلوس تو یہ کر ہی نہیں سکتے. اور یہ کس طریقے سے آئے ہیں, 47 فارم کے اوپر آئے ہیں جناب. تو پھر ظاہر ہے اب جو ان کا ایک لیول ہے وہ تو جناب میں نے کہا 0 سے بھی منفی پوائنٹ پہ چلا گیا ہے. تو ان کا بچا کیا ہے اب, یہ سرائکی جادن نا کہ یار تو چھتا تھی آودی, میں یہ لفظ استعمال نہیں کرنا چاہتا لیکن میں آپ کو اگزامپل دے رہا ہوں کہ یار اب یہ باولے ہو چکے ہیں. ان کا ایک جو ذہن ہے کہ پاکستانی قوم تو ہمیں مان ہی نہیں رہی, تو ہم جائیں تو کہاں جائیں. اصل میں بات یہ ہے کہ جہاں جاتے ہیں, اگر پاکستان میں دیکھ لیں, نہ گلی میں, نہ شہر میں, نہ محلے میں کہیں نکلنے کے قابل ہی نہیں ہے. تو جہاں جاتے ہیں ان کی, میں نے کہا جو پتلون جو ہے نا وہ ڈھیلی ہو جاتی ہے. تو اگر آپ اوورسیز پاکستانیوں کو دیکھیں کہ ٹک ٹاک کے اوپر, سوشل میڈیا کے اوپر, آپ ٹویٹر پہ
میں نے کہا جو بھی پلیٹ فارم اٹھا لیں پاکستان میں تو یہ اصل میں ہو گئے ذہنی مریض. تو ظاہر ہے پھر اپنا ریئیکٹ، پھر اپنی جو بھڑاس ہے وہ کبھی کبھار اگر بلا بھی لیتے ہیں، 2 چینل بچ گئے ہیں جناب، ویسے تو چینل ہیں لیکن بلا بھی لیتے ہیں، اگر وہ پھر بلاتے ہیں تو خان صاحب کے حوالے میں گفتگو کرتے ہیں. اگر وہ خان صاحب کے حوالے سے گفتگو نہیں کرتے تو ان کا چینل چلتا ہی نہیں ہے، ان کی ویڈیوز چلتی ہی نہیں ہیں. تو جب بلا بھی لیتے ہیں تو ظاہر ہے اب وہ بونگیاں تو ماریں گے، بونگیاں نہیں ماریں گے تو جناب اور کیا کریں گے. انہوں نے اپنا جو خون ہے وہ تو اپنا ظاہر کرنا ہے نا. انہوں نے جو ان کو ایک شدید غصہ ہے خان کے حوالے سے، اور خان صاحب نے جو شعور دیا ہے قوم کو، تو ظاہر ہے اب کیونکہ ان کی یوں سمجھے گھر میں جو ہے نا وہ سیاست پہنچ چکی ہے. بس یقین کریں میرا، ان کا جو ایک مثلاً یہ سمجھ لیں کہ یہ کہیں کے بھی نہیں خان صاحب نے ان کو چھوڑا ہے، تو یہ سکڑ کے پہلے دیکھیں کہ کتنا ان کو پورے ملک میں اب یہ جس طریقے سے دھونس دبڑ آئے ہائے، یقین کریں میں تو بڑا حیران، پر کیا کریں اپنے آپ کو نا کنٹرول کرتے ہیں کہ یار آپ اس عمر میں ہیں اور کم سے کم یار سچ ہی بول دیں یار. خان صاحب کا جو ایک پیریڈ جا رہا ہے وہ پیک پہ ہیں، عوام جو ہے سب کو پتہ ہے، بس چند ادارے آپ کے ساتھ ہیں، چند اداروں سے آپ پاکستان کے اوپر قبضہ نہیں کر سکتے یا غریب عوام کے اوپر آپ قبضہ نہیں کر سکتے. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، کیونکہ عوام جب ہوگی تو پھر ملک بھی ہوگا. اگر ادارے ہوں گے عوام نہیں ہوگی تو پھر کیا کریں گے. ہاں جناب، ادارے مضبوط ہوتے ہیں عوام کے رائٹ کے اوپر. جب عوام کے حقوق سلب کریں گے، ختم کریں گے تو سوال ہی پیدا نہیں. عوام جس طریقے سے اب آ رہی ہے ایکشن میں تو ان کی بھی پتلونیں ڈھیلی ہو رہی ہیں. وہ کدھر جائیں گے؟ جب وہ کدھر جائیں گے تو پھکا یا ککھ آپ کا نہیں بچے گا. تو یہ ان کو سمجھنا چاہیے، اصل میں ان کو سمجھ تو آ نہیں رہی، اسی لیے پھر یہ بابلے ہو گئے ہیں اور اونگیاں بونگیاں پھر اس طریقے سے کوئی نہ کوئی یہ چھوڑ ہی دیتے ہیں شوشہ. جیسے ڈنٹونک ہے، جیسے وہ ثناء اللہ ہو گیا، اور میں نے کہا پناہ ہے خدا کی. بہرحال ویڈیو آپ کے سامنے رکھی جناب. اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے، ایسا ویسا پھولوں کی طرح مہکتا ہوا رکھے. نماز 5 وقت ادا کیا کریں، والدین کی خدمت کرتے رہا کریں، اور ہمسایوں کر کے خاص خیال ہمیشہ حق اور سچ کی آواز کو بلند کرتے رہا کریں. وہی میرا سچا رب ہے. عزت بھی اسی کے ہاتھ میں ہے اور ذلت بھی اسی کے ہاتھ میں، زندگی اور موت اسی کے ہاتھ میں. بلا خوف اپنے آپ کو یعنی کہ اپنے ہونے کا ثبوت دیجئے. اللہ نگہبان.